नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह सबा बामानी बामुहावरत तर्जुमा और तशरीह। पहले बामानी तर्जुमा आयत नंबर 1। अल्हम्दु तमाम तारीफ़ें, सब तारीफ़ें लिल्लाहि अल्लाह ही के लिए हैं। अल्लज़ी लाहू वो जिसके लिए है, मा जो कुछ फिस समावाते आसमानों में, व मा फिल अर्ज़े और जो कुछ ज़मीन में है, वलाहुल हम्दु और उसी के लिए ही सारी तारीफ़ें हैं, फिल आखिरते आखरत में भी, व हुवल हकीमुल खबीर और वो नहायत हिकमत वाला खूब ख़बरदार है। आयत नंबर 2। या आलमो वो जानता है, मा जो याले जो दाखिल होता है, फिल अर्ज़े ज़मीन में, वमा और जो यखरुजो निकलता है, मिनहा उसमें से, वमा और जो यनज़िलो उतरता है, नाज़िल होता है, मिनस समाए आसमान से, वमा और जो यारुजो चढ़ता है, फ़ीहा उसमें, वहुवर रहीमुल गफ़ूर और वही नहायत रहम करने वाला, बहुत बख्शने वाला है। आयत नंबर 3। वकाल लदीना और कहा उन लोगों ने जिन्होंने काफ़र कुफ़र किया, ला तातीन सआता नहीं आएगी हम पर क़यामत। कुल फरमा दीजिए, बला क्यों नहीं, व रब्बी कसम है मेरे रब की, लतातियन्नकुम अलबत्ता वो ज़रूर आएगी तुम पर, आलिमुल गैब उस रब की तरफ से जो जानने वाला है गैब का, जो आलिमुल गैब है, ला याज़ुबु नहीं पोशीदा रहती, अनहु उससे कोई चीज़, मिसकालु ज़र्रतिन एक ज़र्रे के बराबर भी, फिस समावाते आसमानों में, वला फिल अर्ज़े और ना ज़मीन में, वला असगरो और ना कोई छोटी चीज़, मिन ज़ालिका उससे, वला अकबरो और ना बड़ी, इल्ला मगर, फ़ी किताब मुबीन वो वादे किताब यानी लोहे महफूज में दर्ज है। आयत नंबर 4। लियजज़ी अल्लज़ीना ताकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बदला दे उन लोगों को, आमनु जो ईमान लाए, व अमलुस सालिहात और उन्होंने नेक अमल किए, उलाइका ये लोग, लहुम उनके लिए, मग़फ़िरतुम मग़फ़िरत है, व रिज़्क़ुन करीम और नहायत अच्छी रिज़्क़, नहायत अच्छी रोज़ी, अच्छा रिज़्क़। अब बामुहावरत तर्जुमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 1। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ वलहुल हम्दु फिल आखिरह। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही के लिए हैं, जिसका वो सब कुछ है जो आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है। यानी जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है, उसकी मलकियत और तसर्रुफ़ में है, उसका इरादा और फ़ैसला उसमें नाफिज होता है। इंसान को जो नेमत भी मिलती है वो उसकी पैदा करदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पैदा करदा है और उसी का एहसान है। इसीलिए आसमान और ज़मीन की हर चीज़ की तारीफ़ दरअसल असल में उन नेमतों पर अल्लाह ही की हमद और तारीफ़ है जिनसे उसने अपनी मखलूक को नवाजा है, अता फ़रमाया है। वलहुल हम्दु फिल आखिरह और आखिरत में भी हमद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही के लिए है। ये तारीफ़ क़यामत वाले दिन अहले ईमान करेंगे। मिसाल के तौर पे सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 74। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी सदक़ना वादहू अल्लाह ही की तारीफ़ है जिसने हमसे अपना वादा पूरा कर दिया। या सूरह
الاعراف کی آیت نمبر 43، الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، اللہ کا شکر ہے جس نے ہم کو اس مقام تک پہنچایا۔ یا سورہ فاطر کی آیت نمبر 34، الحمدللہ الذی اذھب عنا الحزن، تمام تعریفیں اس اللہ رب العزت کے لیے ہیں جس نے غم کو ہم سے دور کر دیا۔ وغیرہ من الآیات، تاہم دنیا میں اللہ کی حمد اور تعریف عبادت ہے جس کا مکلف انسان کو بنایا ہے، اور آخرت میں یہ مومن اہل ایمان کی روحانی خوراک ہوگی جس سے ان کو لذت اور فرحت محسوس ہوگی۔ وَهُوَ الحکیم الخبیر، اور وہی نہایت حکمت والا خوب باخبر ہے۔ آیت نمبر 2، یعلم ما فی الارض ما یلج فی الارض، جانتا ہے اللہ رب العزت ہی جانتا ہے جو کچھ زمین میں داخل ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ بارش، خزانہ اور دفینہ وغیرہ۔ وما یخرج منہا، اللہ رب العزت ہی جانتے ہیں جو کچھ اس سے نکلتا ہے۔ وما ینزل من السماء، اور جو کچھ آسمان سے نازل ہوتا ہے، اترتا ہے۔ بارش، اولے، گرج، بجلی اور برکات الہی وغیرہ، اور فرشتوں اور آسمانی کتابوں کا نزول۔ وما یعرج فیہا، اللہ رب العزت ہی جانتے ہیں کہ جو کچھ اس میں چڑھتا ہے، یعنی فرشتے اور بندوں کے اعمال وغیرہ۔ وَهُوَ الرحیم الغفور، اور وہ نہایت رحم کرنے والا، بڑا ہی بخشنے والا ہے۔ آیت نمبر 3، وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَأْتِينَا السَّاعَةُ، اور کافر کہنے لگے کہ ہم پر قیامت نہیں آئے گی۔ قُلْ بَلَا وَرَبِّي لَتَأْتِيَنَّكُمْ عَالِمِ الْغَيْبِ لَا يَعْزُبُ عَنْهُ مِثْقَالُ ذَرَّةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ وَلَا أَصْغَرُ مِنْ ذَلِكَ وَلَا أَكْبَرُ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُّبِينٍ۔ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے، نہیں، میرے عالم الغیب رب کی قسم، میرے عالم الغیب رب کی قسم، یہاں سے بھی عالم الغیب اللہ ہی کو صرف بتایا جا رہا ہے۔ میرے عالم الغیب رب کی قسم، بلا شبہ وہ تم پر ضرور آئے گی، قیامت تم پر ضرور آئے گی۔ قسم بھی کھائی اور صیغہ بھی تاکید کا، اور اس پر مزید لام تاکید، یعنی قیامت کیوں نہیں آئے گی، وہ تو بہر صورت یقیناً آئے گی۔ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے، کیوں نہیں، میرے عالم الغیب رب کی قسم، بلا شبہ قیامت تم پر ضرور آئے گی۔ نہ آسمانوں میں اور نہ زمین میں ذرہ برابر کوئی چیز بھی اس سے چھپی نہیں رہ سکتی۔ لا یعزب، غائب اور پوشیدہ اور دور نہیں، یعنی جب آسمان اور زمین کا کوئی ذرہ اسے غائب اور پوشیدہ نہیں ہے تو پھر اجزائے منتشرہ کو جو مٹی میں مل گئے ہوں گے جمع کر کے دوبارہ تمہیں زندہ کر دینا کیوں ناممکن ہوگا؟ بلا شبہ وہ تم پر قیامت ضرور آئے گی، نہ آسمانوں میں اور نہ زمین میں ذرہ برابر کوئی چیز بھی اس سے چھپی نہیں رہ سکتی، اور اس ذرے سے ولا اصغر من ذالک ولا اکبر الا فی کتاب مبین، اس ذرے سے کوئی چھوٹی اور بڑی چیز ایسی نہیں جو واضح کتاب لوح محفوظ میں درج نہ ہو، یعنی وہ لوح محفوظ میں درج ہے اور موجود ہے۔ آیت نمبر 4، لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، تاکہ اللہ رب العزت ان لوگوں کو بدلہ دے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے، وعملوا الصالحات، اور انہوں نے نیک عمل کیے۔ یہ وقوع قیامت کی علت ہے، یعنی قیامت اس لیے برپا ہوگی اور تمام انسانوں کو اللہ رب العزت
اس لیے دوبارہ زندہ فرمائیں گے کہ وہ نیکوں کو ان کی نیکیوں کی جزا عطا فرمائیں، کیونکہ جزا کے لیے ہی اس نے یہ دن رکھا ہے۔ اگر یہ یوم جزا نہ ہو تو پھر اس کا مطلب یہ ہوگا کہ نیک اور بد دونوں یکساں ہیں، برابر ہیں، اور یہ بات عدل و انصاف کے قطعاً منافی ہے، اور بندوں بالخصوص نیکوں پر ظلم ہوگا۔ وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ، اور تیرا رب بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ اولئک لہم مغفرۃ ورزق کریم، وہی لوگ ہیں جن کے لیے مغفرت اور باعزت روزی ہے، رزق ہے۔ واللہ اعلم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔